अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। अगर मेरे चैनल पर आप पुराने भी हैं, सब्सक्राइब करना भूले हुए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, शुक्रिया। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। जिनको रब से मांगने की आदत हो वो कभी भी खाली हाथ नहीं रहते। या अल्लाह, अपने सिवा किसी का मुहताज ना करना, आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह कहो और कहते ही रहो जब तक सांस बाकी है। जब सर दर्द बढ़ने लगे या कुछ भी समझ में ना आए तो अपने रब की तरफ चले जाओ, क्योंकि दिलों को सुकून उसकी याद में है। अगर तुम अल्लाह के यहाँ अपनी हैसियत जानना चाहते हो तो ये देखो कि उसने तुम्हें किस काम में लगा रखा है। अल्लाह पाक जब मदद करने पर आ जाए तो लामालूम से ऐसे सबब बना देता है कि ना होना भी होना हो जाता है। हमारे मामलात हमारे हाथ में नहीं होते, मगर इत्मीनान रखें, जिसके हाथ में होते हैं वो बड़ा रहीम और करीम है। बेशक अच्छा साथी वो है जिसे देखना तुम्हें खुदा की याद में मसरूफ़ कर दे, जिसकी गुफ्तगू तुम्हारे इल्म में इजाफ़ा कर दे और जिसका अमल आखरत की याद दिलाए। खुश रहने का सबसे अच्छा असूल ये भी है कि जहाँ लगे कि आपकी जगह नहीं, वहाँ खामोशी से खुद को अलग कर लो। ज़िंदगी की महफ़िल में जब सब्र आता है तो बेशुमार गुनाह उठ के चले जाते हैं। बड़ा गज़ब का नज़ारा है इस अजीब सी दुनिया का। लोग सब कुछ बटोरने में लगे हैं खाली हाथ जाने के लिए। गुस्से के वक़्त थोड़ा रुक जाएं, गलती के वक़्त थोड़ा झुक जाएं। पुरानी तस्वीरें देखते हुए अक्सर मुस्कुराहट और कभी कभी आंखों में नमी सी आ जाती है कि कितना कुछ बदल गया है। तू समझता है अगर फजूल मुझे तो करके हिम्मत ज़रा भूल मुझे। रिश्ते ज़रूरत के हों तो कभी खुशी नहीं देते और जज्बात के हों तो कभी साथ नहीं छोड़ते। अजीब लोग हैं, अना बचा लेते हैं रिश्ते कुर्बान करके। नए रिश्तों की चाह में पुराने रिश्तों को रोंद दिया जाता है, खा वो कितना ही मुखलस क्यों ना हो। मैं वो औरत नहीं हूँ जो तुम्हारा पैसा देख कर बिक जाऊँ। मुझे जीतने के लिए तुम्हें तराजू के पलड़े में दौलत नहीं, इज्जत की मिकदार बढ़ानी होगी। किसी की मीठी बातों का ये मतलब हरगिज़ नहीं होता कि आप उसके लिए ख़ास हैं। बाज़ औक़ात कबूतर को खिलाने के लिए नहीं बल्कि पकड़ने के लिए भी दाना डाला जाता है। खूबसूरत चेहरा भी बूढ़ा हो जाता है, पुरकशिश जिस्म भी एक दिन टल जाता है, लेकिन एक अच्छा इंसान हमेशा अच्छा इंसान ही रहता है। जिन्हें आपको गलत ही समझना है वो लोग आपकी खामोशी को भी गलत ही मतलब लेंगे। तो अलकात अक्सर कसूर से नहीं, जहन के फतूर से ख़राब होते हैं। लोगों से धोखा खाने के बाद बाज़ दफ़ा तो इंसान इतना मुहताज हो जाता है कि अच्छे लोगों से भी डरने लगता है। अगर किसी अच्छे इंसान से गलती हो जाए तो दरगुजर करना चाहिए, क्योंकि मोती अगर मिट्टी में भी गिर जाए तो कीमती रहता है। कुछ लोग अपने आप को इंसान नहीं फरिश्ता समझते हैं। उनके काम भी फरिश्तों जैसे हैं, यानी दूसरों के गुनाहों और बुराइयों का हिसाब रखना। लोगों से धोखा खाने के बाद बाज़ दफ़ा तो इंसान इतना मुहतात हो जाता है कि अच्छे लोगों से भी डरने लगता है। हमेशा छोटी छोटी खुशियों का अच्छे दिल से इस्तकबाल करो, क्योंकि उन्हीं के पीछे मोहब्बतों का सिलाब होता है। आए तो यूं के जैसे हमेशा थे मेहरबान, भूले तो यूं के गोया कभी आशना ना थे। मैं रोया नहीं रुलाया गया हूँ, बनकर पसंद फिर ठुकराया गया हूँ। छोड़ दिया गया तकदीर के सहारे, प्यार के नाम पे जलाया गया हूँ। बहुत ही नरमो नाज़ुक था मिजाज मेरा, जीते जी खाक में मिलाया गया हूँ। दिल छोटा मत करें, वो रब देख रहा है, वो रब सुन रहा है, वो तुम्हारी खामोशी में छुपे दर्द तक को महसूस कर रहा है। बस यकीन रखो उस पर,
وہ جواب دے گا اور ضرور دے گا۔ نہ آپ حسن یوسف ہیں نہ ہم مصر کے کوئی تاجر، اپنی اس بے رخی کے دام ذرا کم کیجیے۔ سنو، وہ کچھ تھا جو مجھ میں ٹوٹ گیا، اعتبار تھا شاید یا شاید مان تھا تم پر، خیر جو بھی تھا اب نہیں رہا۔ سارے خواب پورے نہیں ہوتے، اور جب پتہ چل جائے کہ کوئی خواب پورا نہیں ہو سکتا تو اس کا پیچھا چھوڑ دینا چاہیے۔ یہ زندگی میں سکون کے لیے بہت ضروری ہے۔ لوگ بدلتے نہیں، بس بے نقاب ہوتے ہیں، اور جب ایک بار ان کی شخصیت کا حقیقی رنگ نظر آ جائے تو کوشش کریں کہ اسے دوبارہ رنگنے کی بجائے کنارہ کر لیں۔ کچھ لوگ برے نہیں ہوتے، بس وہ ہمارے لیے اچھے نہیں ہوتے۔ وہ ہمارے ساتھ اتنا برا کر جاتے ہیں کہ چاہ کر بھی دل پھر ان لوگوں کی طرف نہیں پلٹتا۔ میں نے ایسے بے لوث لوگ بھی دیکھے ہیں جنہیں اپنے لیے کچھ بھی نہیں چاہیے ہوتا، وہ بس آپ کی زندگی عذاب بنانا جانتے ہیں۔ کائنات کا سب سے پہلا گناہ نہ شرک تھا اور نہ کفر، بلکہ پہلا گناہ تھا کہ میں اس سے بہتر ہوں۔ لوگ اپنی عزت اور انا دکھانے کے چکر میں اچھے سے اچھے رشتے کھو بیٹھتے ہیں۔ کسی کا دل توڑ کر معافی مانگنا بہت آسان ہے، لیکن اپنا دل ٹوٹنے پر کسی کو معاف کر دینا بہت مشکل ہے۔ رشتوں کی بقا کے لیے رابطے ضروری ہیں، کیونکہ بھول جانے سے تو اپنے ہاتھوں سے لگائے درخت بھی سوکھ جاتے ہیں۔ کوئی سفر بھی لا حاصل نہیں ہوتا، منزل نہ بھی ملے تو راستے بہت کچھ سکھا دیتے ہیں۔ تم سزا جزا کا اختیار اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش مت کرو۔ تمہیں کیا پتہ کون گناہ گار ہے، کون بے گناہ؟ یہ علم تو اللہ کے پاس ہے، اور یہ اختیار بھی اس کے پاس رہنے دو۔ ایسا نہ ہو کہ تمہیں پچھتانا پڑے۔ اگر تم وہ کام کرو گے جو آسان ہے تو تمہاری زندگی ضرور مشکل ہوگی، لیکن اگر تم وہ کام کرو گے جو مشکل ہے تو تمہاری زندگی آسان ہو جائے گی۔ دنیا آنکھ کی ہر ایک چیز دیکھتی ہے، مگر جب آنکھ کے اندر کچھ چلا جائے تو اسے نہیں دیکھ پاتی۔ بالکل اسی طرح انسان دوسروں کے عیب تو دیکھتا ہے، پر اپنے عیب اسے نظر نہیں آتے۔ زبان انسان کی اچھی یا بری شخصیت کے راز کھول دیتی ہے۔ ہم اپنی غلطیوں کے بہترین وکیل اور دوسروں کی غلطیوں کا بہترین جج بن جاتے ہیں۔ دشمن سے ہمیشہ بچو، اور دوست سے اس وقت جب وہ تمہاری تعریف کرنے لگے۔ خوبصورتی تو ختم اور تبدیل ہو جاتی ہے، لیکن سیرت نہ تو ختم ہوتی ہے نہ تبدیل۔ وہ عطا کرے تو شکر اس کا، وہ نہ دے تو ملال نہیں۔ میرے رب کے فیصلے کمال ہیں، ان فیصلوں میں زوال نہیں۔ اور تمہارے رب نے فرمایا، تم مجھے پکارو میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ پوری کائنات میں کوئی کسی کا اتنا انتظار نہیں کرتا جتنا اللہ اپنے بندے کی توبہ کا انتظار کرتا ہے۔ اور اپنے رب کی بخشش کی طرف اور اس جنت کی طرف دوڑو جس کا عرض آسمانوں اور زمین کے برابر ہے، جو پرہیزگاروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ ہم نے یہ قرآن آپ پر اس لیے نازل نہیں کیا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں۔ جس کسی شخص سے اس دن وہ عذاب ہٹا دیا گیا، اس پر اللہ نے بڑا رحم کیا، اور یہی واضح کامیابی ہے۔ یہ دنیا میں تھوڑا سا عیش ہے، پھر ہمارے پاس ان کو آنا ہے، پھر ہم ان کو ان کے کفر کے بدلے سخت عذاب چکھائیں گے۔ اے پیغمبر، تم سے جو باتیں کہی جا رہی ہیں وہ وہی ہیں جو تم سے پہلے پیغمبروں سے کہی گئی تھیں۔ یقین رکھو تمہارا پروردگار مغفرت کرنے والا بھی ہے اور دردناک سزا دینے والا بھی۔ بے شک جو لوگ ظلم اور ناانصافی سے یتیموں کے مال ہڑپ کر رہے ہیں، وہ تو بس اپنے پیٹوں میں آگ بھر رہے ہیں، اور وہ دوزخ کی بھڑکتی آگ میں پڑیں گے۔ اور جو لوگ شکر گزار ہیں ان کو ہم جلد ہی ان کا اجر عطا کریں گے۔ اور ہم نے آسمانوں اور زمین اور ان کے درمیان کی چیزیں کھیل کے طور پر نہیں بنائیں، ہم نے انہیں برحق مقصد ہی کے لیے پیدا کیا ہے، لیکن ان میں سے اکثر لوگ سمجھتے نہیں ہیں۔ وہ گھر جلد ٹوٹ جاتے ہیں جہاں بہو سے زیادہ اہمیت شادی شدہ بیٹی کو دی جاتی ہے۔ ہر ایک کو اس کا مقام دیں
جو اس کا حق ہے۔ زبردستی جب حوریں بٹھا دی جاتی ہیں ڈولی میں، جنازے ان کو کہتے ہیں، براتیں وہ نہیں ہوتیں۔ عورت کتنی بھی بہادر ہو، کتنا بھی ضبط کرنا جانتی ہو، مگر وہ ایک نگاہ ایسی ضرور چاہتی ہے جو دیکھتے ہی جان لے کہ آنکھیں تھکن سے لال ہیں یا ضبط سے۔ عورتوں کو گھورنا چھوڑ دیں، کیونکہ ان میں ایسا کچھ اضافی نہیں ہے جو گھر میں موجود ماں، بہن یا بیٹی میں نہ ہو۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں ان لوگوں سے میری دل سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔